بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. حضرات، علامات قیامت کے حوالے سے دروس کا یہ سلسلہ جو ایک طویل مدت سے چل رہا ہے، آج انشاءاللہ تعالی اس کا ایک مرحلہ ختم ہونے والا ہے. ہم نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ علامات قیامت دو قسم کی ہیں. کچھ علامات ہیں جنہیں علامات صغریٰ کہا جاتا ہے، قیامت کی چھوٹی نشانیاں، اور کچھ علامات ہیں جنہیں علامات کبریٰ کہا جاتا ہے، قیامت کی بڑی نشانیاں. قیامت کی بڑی نشانیاں تو 10 ہیں، جیسا کہ آگے آنے والے دروس میں ہم سنیں گے، لیکن قیامت کی جو چھوٹی چھوٹی نشانیاں ہیں وہ کافی ہیں. اور تقریباً پچھلے 1.5 سال سے ہم سب ہر مہینے کی آخری جمعرات انہی نشانیوں کا تذکرہ سنتے آئے ہیں، اور آج انشاءاللہ تعالی آج کے درس میں قیامت کی ان چھوٹی نشانیوں میں سے 2-4 جو باقی رہ گئی ہیں ان کا تذکرہ میں کیے دیتا ہوں، اور آئندہ درس سے انشاءاللہ تعالی قیامت کی بڑی نشانیوں کا سلسلہ شروع ہوگا. قیامت کی وہ چھوٹی نشانیاں جن کا تذکرہ رہ گیا ہے، ان میں سے ایک ہے کہ قیامت کے قریب اچانک آنے والی موت کثرت سے ہونے لگیں گے. دیکھو، موت عام طور پر بیماری کی تمہید کے ساتھ آتی ہے. صحت خراب ہوتی ہے، انسان بیمار ہوتا ہے، علاج معالجہ ہوتا ہے، ڈاکٹر آتے ہیں، حکیم آتے ہیں، دوائیاں تجویز کرتے ہیں، مریض دوائی استعمال کرتا ہے، دھیرے دھیرے حالت بگڑتی ہے اور انسان دھیرے دھیرے موت کی دہلیز پہ پہنچتا ہے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ قیامت سے پہلے ایسا بہت ہوگا کہ لوگ اچانک مرنے لگیں. اور اچانک موت آنے کا مطلب یہ ہے کوئی ریزن نہیں، کوئی شکایت نہیں، کوئی بیماری نہیں، صحت مند انسان، توانا انسان، چلتا پھرتا انسان اچانک موت کے منہ میں چلا جائے گا. اور پیارے نبی فرما رہے ہیں کہ ایسا بہت ہوگا قیامت سے پہلے. حضرات، ہم سب کو جب ہم ایسے دور سے گزر رہے ہیں، جب قیامت کی نشانیاں پوری ہو رہی ہیں اور یہ نشانی بھی ہم آئے دن اپنی آنکھوں سے دیکھتے رہتے ہیں، ایسی خبریں سنتے رہتے ہیں، صدق دل سے، سچے دل سے اللہ کی جانب رجوع ہونا چاہیے، اپنے گناہوں پہ نادم ہونا چاہیے، اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہونا چاہیے، اور ہر وقت اپنی عمل کی صورتحال ایسی رکھنی چاہیے کہ اگر اللہ کی طرف سے آج بلاوا آئے تو آج چلنے کے لیے تیار ہو. کامیاب ہونے والا انسان وہی ہے. شیطان انسان کو یہ دھوکہ دیتا ہے، فریب دیتا ہے، ہاں ابھی تو جوانی ہے، ابھی تو لمبا سفر باقی ہے، ابھی لمبی زندگی باقی ہے، ابھی تو بڑھاپا آنا ہے. یہ سب یاد رکھو، شیطان کا فریب ہے، شیطان کا دھوکہ ہے.
کیا ضمانت کے ہر نوجوان کی زندگی میں بڑھاپا آئے گا؟ کیا گارنٹی کہ ہم میں سے ہر شخص بڑھاپا دیکھے گا؟ موت کے لیے بس کوئی بہانہ چاہیے، بغیر بہانے کے بھی آ جاتی ہے۔ تو قیامت سے پہلے ایسا ہوگا کہ اچانک آنے والی موت زیادہ ہو جائے گی، کثرت سے اموات ہونے لگیں گی۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں ایسی موت سے پناہ مانگی ہے، اچانک آنے والی موت سے پناہ مانگی ہے۔ اور کس لیے پناہ مانگی ہے؟ اس لیے کہ انسان اگر بیماری کی تمہید کے بعد مرتا ہے، ذرا توبہ استغفار کرنے کا موقع تو اسے ملتا ہے۔ بیمار ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے پتہ نہیں شفا ملے گی کہ نہیں، پھر میں روح بصحت ہوں گا کہ نہیں، انسان رو لیتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، جن انسانوں کے حق میں غلطی کیا ہے ان سے معافی مانگ لیتا ہے، حقوق اللہ میں جو کوتاہی کیا ہے اس کوتاہی کو یاد کر کر کے اللہ سے توبہ کر لیتا ہے، وصیت کرنا ہو وصیت کر دیتا ہے، کوئی مشورہ دینا ہو مشورہ دے دیتا ہے۔ بیماری کی تمہید کے بعد مرنے والا انسان وہ گناہوں سے توبہ کر کے مرتا ہے، اور اچانک آنے والی موت، اللہ ہم سب کو آپ سب کو اس سے بچائے، اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ انسان کو توبہ و استغفار کی بھی مہلت نہیں ملتی، اور اگر مل بھی جائے توبہ استغفار کی مہلت، آپ کو معلوم ہے شریعت کہتی ہے کہ موت کے فرشتوں پہ نظر پڑنے کے بعد، موت کے فرشتوں کو دیکھنے کے بعد جو عالم غیب تھا جب وہ شہود بن چکا ہے، اس کے بعد جو توبہ انسان کرتا ہے وہ توبہ قبول بھی نہیں ہوتی۔ اس لیے میرے بھائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے پناہ مانگی ہے کہ اچانک آنے والی موت سے پروردگارہ بچا لینا، ہم سب کو پناہ مانگتے رہنا چاہیے، اس لیے کہ ہم انہی حالات سے گزر رہے ہیں، اس دور سے گزر رہے ہیں جن حالات اور جس دور میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی یہ پیشن گوئیاں پوری ہو رہی ہیں۔ حضرات قیامت کی انہی نشانیوں میں سے ایک اور نشانی جو کثرت سے آج ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے وہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے بوڑھوں میں، عام لوگوں میں کالے رنگ کا خضاب لگانے کا رواج عام ہو جائے گا۔ دیکھو بال سفید ہوتے ہیں نا، بوڑھوں کے بھی ہوتے ہیں، بوڑھوں کے تو ہوتے ہی ہیں، نوجوانوں کے بھی سفید ہوتے ہیں۔ شریعت نے کیا کہا، کیا اجازت دی ہے، کیا حکم دیا ہے، بال جب سفید ہوتے ہیں وہ نوجوان کے ہوں کہ بوڑھے کے، شریعت نے کہا کہ خضاب لگاؤ۔ کون سا خضاب؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ خضاب لگاتے تھے، آپ کے صحابہ لگاتے تھے حنا اور کتم۔ حنا اور کتم کیا ہے؟ حنا مہندی، اور کتم جو ہے ایک قسم کی گھاس۔ مہندی کا رنگ سرخ اور لال، اور یہ کتم کی جو گھاس ہے اس کا رنگ کالا۔ مہندی کے ساتھ جب کتم کی اس گھاس کو ملا کے لگایا جاتا تھا تو ایسا کلر آتا تھا سرخی مائل سیاہی، ایسا لال رنگ جس میں سیاہی بھی نظر آتی، ذرا کالا پن بھی نظر آتا۔ یہ لگانا چاہیے، یہ لگانا سنت بھی ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ یہود و نصارہ اپنے بالوں کو خضاب نہیں لگاتے، تم خضاب لگایا کرو، خضاب لگانا سنت ہے۔ داڑھی کے بال سفید ہو گئے، سر کے بال سفید ہو گئے، وہ نوجوان کے ہوں یا بوڑھے کے ہوں، وہ خضاب لگائے، اپنے بالوں کو اس نے مہندی لگائی یا پیلا رنگ بھی ہوتا ہے وہ لگایا، سنت ہے، لگانا چاہیے۔ حتیٰ کہ اہل علم نے لکھا ہے کہ لیڈیز کے بال بھی اگر سفید ہو گئے ان کے لیے بھی خضاب لگانا سنت ہے، لیڈیز کے لیے بھی۔ تو یہ خضاب سنت ہے، جس خضاب سے ہمارے بالوں کا رنگ کیسا ہو، یا تو سرخ ہو یا ایسی سرخی جس میں سیاہی ہو، سیاہی مائل سرخی، کالا رنگ ملا جلا جس میں ہوتا ویسا لال رنگ۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے کہ خالص کالا خضاب استعمال کرنے سے، کالا خضاب، کالا رنگ ہم لگا لیں، سارے بال کالے ہو گئے، داڑھی کے بال کالے ہو گئے،
آپ نے فرمایا ابن عباس راوی ہیں اور ابو داؤد کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یکون قوم فی آخر الزمان یخضبون بالسواد، کہا کہ آخری زمانے میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو کالا خضاب استعمال کریں گے، کالا رنگ لگائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یریحون رائحة الجنة، یہ لوگ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے۔ دیکھیے کتنا بڑا گناہ ہے یہ، کتنا بڑا، اور کیوں جانتے ہیں؟ یہ بہت بڑا دھوکہ ہے نا، یہ دھوکہ ہے، یہ حیثیت سے دیکھا جائے۔ میں بوڑھا ہوں اور کالا خضاب لگا کے میں دنیا کو بتاتا ہوں کہ میں جوان ہوں۔ اجتناب کرنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ فتح مکہ کے دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے والد لائے گئے، ان کا نام تھا ابو قحافہ۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے والد، اسی دن وہ مسلمان ہوئے، اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، پیارے نبی کی خدمت میں اٹھا کر لائے گئے، چلنے کی سکت بھی نہ تھی ابو قحافہ کے اندر۔ تو پیارے نبی نے پہلے تو یہ فرمایا کہ لو اقررت الشیخ فی مکانی فی بیتہ لاتیناہ، کہا کہ بزرگ کو یہاں تک اٹھا کر لانے کی ضرورت نہ تھی، بزرگ کو انہی کے گھر میں رہنے دیتے، میں خود ان کے پاس جاتا۔ کیا مقصد تھا؟ ایک تو بڑے ہیں، بڑوں کا ادب اور احترام، اور دوسرے ابو بکر صدیق کے والد ہیں، ابو بکر صدیق کو عزت دینا مقصد ہے، تمہارے باپ ہیں وہ، میرے پاس انہیں لانا نہیں چاہیے، میں ان کے پاس جاتا۔ ابو بکر صدیق، راوی حدیث بھی کہتے ہیں تکریمتن لی ابی بکر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو فرمایا کہ بزرگ کو گھر ہی میں رہنے دیتے ہیں، میں خود ان کے پاس آتا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی عزت افزائی مقصود تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ابو قحافہ لائے گئے، ابو بکر کے والد، آپ نے دیکھا کہ ان کے سارے سر کے بال سفید ہو چکے ہیں، بالکل سفید۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا، ان کے رشتہ داروں سے، انہیں گھر لے جاؤ اور گھر کی عورتوں سے کہو کہ خضاب لگائیں ان کے بالوں میں، خضاب لگائیں ان کے بالوں میں۔ لیکن فرمایا وَجَنِّبُوهُ السَّوَدَ، ہاں یاد رکھو کالے رنگ سے بچانا، کالے رنگ سے بچانا۔ تو بھائی اس کا استعمال بہت عام ہو گیا ہے، عام ہو گیا ہے۔ ہمارے حکمران طبقے کو دیکھو، ہمارے مسلم مملکتوں کا کوئی بادشاہ آپ کو بوڑھا نظر نہیں آئے گا، سب نوجوان ہی ہیں، سب۔ کیا حاکم، کیا محکوم، کیا رعایا، اس کا استعمال اتنا عام ہو چکا ہے۔ ہاں اہل علم نے، بعض مخصوص صورتوں میں اس کی اجازت دی ہے، کب؟ مثال کے طور پر دشمن کے ساتھ جنگ کا موقع ہے اور اسلامی فوج میں زیادہ تر بوڑھے ہیں، اور بوڑھوں کو دیکھنے سے، بالوں کی سفیدی دیکھنے سے دشمن کے حوصلے بڑھ رہے ہیں، ہاں یہ تو سب بوڑھے ہیں، کمزور ہیں، ہم آسانی سے ان کو شکست دے سکتے ہیں۔ اگر صورتحال ایسی ہے، دشمن کا حوصلہ بڑھ رہا ہے، مسلم فوج کے سپاہیوں کی بالوں کی سفیدی کو دیکھ کر کہتے ہیں ایسے موقع پہ وقتی طور پہ اجازت ہے، ورنہ عام حالات میں میرے بھائی اس چیز سے بچنا چاہیے۔ کتنی بڑی وعید ہے، سوچو، جب پیارے نبی فرماتے ہیں کہ لا یریحون رائحة الجنة، یہ کالا خضاب لگانے والے یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے، اور یہ چیز عام ہو گئی ہے، اس چیز سے بچنا چاہیے۔ یہ بھی قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی ہے جو ہم اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں اور دیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح حضرات، قیامت کی جو علامات صغرا ہیں، چھوٹی نشانیاں جن کا تذکرہ احادیث میں آیا ہے، ان میں سے ایک ہے قیامت کے قریب مدینہ منورہ کا ویران ہو جانا۔ مدینۃ الرسول، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بہت پسند تھی کہ مدینہ آباد رہے، آباد رہے، پھلتا رہے، پھلتا رہے، پھیلتا رہے۔ اسی لیے اگر کوئی ہجرت کر کے مدینہ آتا اور پھر مدینے کی سکونت چھوڑ کے واپس جاتا، پیارے نبی سخت وعیدیں سناتے اس کے حق میں۔ ایک بدو آیا،
آکے اس نے بیعت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ، کہا کہ اسلام لاتا ہوں، مدینے کی سکونت اختیار کرتا ہوں، مدینے میں رہنے لگا، اور ذرے دن بعد آیا، آ کے کہنے لگا اللہ کے نبی میری بیعت واپس کیجئے، مجھے مدینے کی آب و ہوا جو ہے سیٹ نہیں ہو رہی ہے، میں واپس اپنے گاؤں جانا چاہتا ہوں۔ تب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مدینے کی مثال بھٹی جیسی ہے، بھٹی میں جس طرح سے بھٹی کیا کرتی ہے، لوہے کا میل کچیل بھٹی دور کر دیتی ہے، ویسے بھی مدینہ منورہ بھی غلط قسم کے لوگوں کو نکال باہر کرتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا یہ فرمایا صلوات اللہ وسلم علیہ کہ اس کے دل میں کچھ ہے، اس کے ایمان میں کمزوری ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہے، میری بیعت واپس کر کے جا رہا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ مدینہ آباد رہے، اس لیے آپ نے پیشن گوئی فرمائی، قیامت سے پہلے ایسا ہوگا کہ اور سارے شہر آباد ہوں گے، لوگ آئیں گے مدینے والے، اپنی اپنی فیملی کو لے کے جاتے رہیں گے جاتے رہیں گے۔ آپ نے فرمایا یہ مدینہ چھوڑ کر جانے والوں کو کاش کے معلوم ہو جائے، والمدینہ تو خیر لہم لو کانوا یعلمون، مدینے میں رہنا ان کے حق میں بہتر ہے کاش کہ وہ جان لیتے۔ اس لیے کہ مدینے کی سکونت، وہاں رہنا، وہاں قیام پذیر ہونا، اس کی بڑی فضیلتیں۔ پیارے نبی نے فرمایا وہاں رہنے میں اگر تمہیں کوئی تکلیف بھی کیوں نہ ہو، وہاں کا موسم سخت کیوں نہ ہو، وہاں کی گرمی سخت کیوں نہ ہو، موسم کی سختیوں کو برداشت کر کے صحیح مدینے میں رہنے کی کوشش کرو، میری دو مرتبے سفارش کے حقدار بن جاؤ گے، مدینے میں رہنے والا اور مدینے میں وفات پانے والا پیارے نبی کی دگنی سفارش کا حقدار ہوگا۔ قیامت سے پہلے ایسا ہوگا کہ مدینہ ویران ہو جائے گا، اتنا ویران ہوگا کہ پیارے نبی نے فرمایا کہ پورے مدینے میں سوائے پرندوں کے اور جانوروں کے کہیں دور دور تک کوئی انسان نظر نہیں آئے گا، ایسا ویران ہو جائے گا۔ اور ظاہر بات ہے کہ یہ سب کب ہوگا، عین قرب قیامت۔ اسی لیے علامات صغریٰ میں آخری نشانی جس کا تذکرہ میں کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے، مدینہ ادھر ویران ہوگا اور ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استحلال البیت الحرام، استحلال البیت الحرام، خانہ کعبہ جو کہ اللہ تعالیٰ کا حرمت والا گھر ہے، مسلمان خود خانہ کعبہ کی حرمت کو بھلا دیں گے، اس کی حرمت کا پاس و لحاظ نہیں رکھیں گے، اور خانہ کعبہ کی حرمت کو پامال کریں گے۔ اور حرمت کو پامال کرنے کا مطلب کیا ہے؟ جن جن کاموں کا کرنا یہاں منع ہے وہ سارے کام ہونے لگیں گے۔ مثلا مسجد حرام جہاں ہے، خانہ کعبہ جہاں ہے، سرزمین حرم جہاں ہے، وہاں جنگ کرنا منع ہے، وہاں قتال کرنا منع ہے، وہاں لڑنا منع ہے۔ اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں کافر کافر رہتے ہوئے اس سرزمین کی حرمت کا اتنا لحاظ رکھتے تھے کہ اگر حدود حرم کے اندر انہیں اپنے باپ کا قاتل بھی نظر آ جاتا تھا اس سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تھے، باپ کا قاتل۔ اس لیے کہ عرب دشمنی میں بڑے سچے تھے، دشمنی میں بڑے وہ پکے تھے، دشمن سے انتقام لینے میں بہت آگے تھے وہ۔ لیکن دیکھو سرزمین حرم کی حرمت کا لحاظ، باپ کا قاتل بھی حدود حرم کے اندر دکھتا تھا اس سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تھے، انتظار کرتے کہ کب وہ حدود حرم سے باہر نکلے کہ اس پہ حملہ کرے۔ لیکن پیارے نبی فرما رہے ہیں قیامت سے پہلے ایسا ہوگا، مسلمان رہتے ہوئے اس بیت اللہ کی اور اس خانہ کعبہ کی حرمت کو پامال کر بیٹھیں گے، خانہ کعبہ کی حرمت کا لحاظ نہیں رکھیں گے، اور یہاں وہ سارے کام ہوں گے جو نہیں ہونے چاہیے، والعیاذ باللہ۔ اور آخری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادھر مسلمان بیت اللہ کی حرمت کو پامال کریں گے اور ادھر یہ ہوگا اللہ کی جانب سے بھی مسلمانوں کے حفظ و امان کی کوئی گارنٹی نہیں، مسلمانوں کے عبادت خانوں کی حفظ و امان کی کوئی ضمانت نہیں، اور مساجد تو چھوڑیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عین قرب قیامت یہ ہونے والا ہے اور یہ ہو کر رہے گا کہ خانہ کعبہ کو اٹھا دیا جائے گا،
خانہ کعبہ کو ڈھا دیا جائے گا، ایک حکمران حملہ کرے گا خانہ کعبہ پہ اور خانہ کعبہ کو تہس نہس کر کے چھوڑ دے گا۔ پیارے نبی نے جس وقت یہ حدیث سنائی، آپ نے فرمایا کأنی، گویا کہ میں وہ منظر دیکھ رہا ہوں۔ جس وقت آپ نے یہ حدیث بیان فرمائی، کہا کہ گویا کہ وہ منظر میں دیکھ رہا ہوں، ایک حبشی النسل بادشاہ، حبشی النسل حکمران، حبشہ کا رہنے والا، ٹیڑھی پنلیوں والا، پست قد، ذو السویقتین، ذو السویقتین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو چھوٹی چھوٹی ٹیڑھی پنلیوں والا بادشاہ، میں دیکھ رہا ہوں کہ خانہ کعبہ کی اینٹ اینٹ الگ کر رہا ہے، اس کا ایک ایک پتھر الگ کر رہا ہے۔ اور یہ کب ہوگا؟ یہ بالکل قرب قیامت ہوگا، یہ قیامت کی بہت بڑی نشانی۔ ہاں، اس سے پہلے کوششیں بہت ہوں گی خانہ کعبہ کو نعوذ باللہ ڈھانے کی، شہید کرنے کی، توڑنے کی، لیکن اللہ رب العالمین جس نے ہاتھی والوں سے اپنے گھر کی حفاظت کی، وہ حفاظت کرتا رہے گا۔ یہ ساری کوششیں ناکام ہوں گی، حدیثوں میں ایسی کوششوں کے بھی تذکرے موجود ہیں، لیکن جب دنیا اپنی فنا، اپنی انتہا کو پہنچ جائے گی، دنیا کو ختم ہونا ہوگا، قیامت کو آنا ہوگا، تو روئے زمین سے اللہ کے نیک بندوں کا صفایا ہوگا، نیک بندوں کا خاتمہ ہوگا، تو نیک بندوں کے ساتھ ساتھ یہ مرکز موحدین، یہ قبلۃ الموحدین، یہ خانہ کعبہ بھی شہید کر دیا جائے گا، زمین سے اس خانہ کعبہ کا وجود مٹ جائے گا، اور زمین پر کون باقی رہ جائیں گے؟ حدیث کے الفاظ میں شرار الناس باقی رہ جائیں گے۔ شرار الناس، شرار الناس یعنی بدترین قسم کے لوگ، بدترین قسم کے لوگ جو عقیدے کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے بدترین قسم کے انسان ہیں، وہ بس زمین پہ باقی رہ جائیں گے، اور انہی انسانوں پر قیامت قائم ہوگی۔ حضرات، بہرحال جیسے ہم نے کہا، یہ سب قیامت کی وہ نشانیاں ہیں جنہیں علامات صغریٰ کہا جاتا ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے لے کر قرب قیامت تک پیش آئیں گے۔ اور یہ کافی نشانیاں ہیں، جن میں سے اکثر نشانیوں کا تذکرہ ہم نے اپنے پچھلے اور سابقہ دروس میں کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آنے والے دروس سے ہم قیامت کی جو 10 بڑی علامتیں ہیں، بڑی نشانیاں ہیں، انشاءاللہ تعالی ان کا تذکرہ آنے والے دروس میں ہم سنیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو، آپ سب کو، علامات قیامت میں جو شر کا پہلو ہے، اس شر سے اللہ ہماری اور آنے والی نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔